ایک افسوسناک واقعہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر حکومت آئندہ اگلے جو ونٹر سیزن ہوگا اس سے پہلے ان علاقوں میں کس قسم کے انتظامات کرتی ہے، یا ہمارے پاس یہی حل ہوگا کہ ہم راستے بند کر دیں، لوگوں کو جانے نہ دیں۔ یہ تو بہت آسان حل ہے، یہ تو کوئی ایک جدید میکنزم تو نہیں ہے، یا ایک ویژنری لیڈرشپ کا سولوشن تو نہیں ہے کہ آپ کہہ کہ جی لوگ جائیں ہی نہ۔ لوگ جاتے ہیں اور آپ ان کے لیے انتظامات کرتے ہیں، کیا وہ ہو پائیں گے؟ نہیں، وہ اگلے ونٹر میں پتہ چلے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے، بلاول صاحب نے 27 فروری کو کراچی سے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا ہے، اور اسلام آباد یہ لانگ مارچ پہنچے گا، اور لاہور بیٹھ کے انہوں نے یہ اعلان کیا، وہ لاہور جہاں انہوں نے کہا کہ جہاں سے ہماری پارٹی بنی تھی، یعنی پیپلز پارٹی جہاں سے بنی تھی، یہیں سے ہی حکومت کے خاتمے کو اعلان کر رہے ہیں۔ شہادت صاحب، یہ آپ کو راستے علیحدہ کرنے کی کیا سوچی ہے؟ یعنی اگر آپ بھی حکومت گرانا چاہتے ہیں، پی ڈی ایم بھی گرانا چاہتی ہے، تو پھر مل کے آپ زور لگاتے نا، یہ آپ نے اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد علیحدہ کیوں بنا لی؟ لیکن 1.5 اینٹ کی نہیں ہے، پاکستان پیپل پارٹی ملک کی بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ پی ڈی ایم کی بنیاد جب رکھی گئی تھی تو اس وقت بھی بلاول صاحب کا ایک ان کا خیال تھا، ان کے تخیل کی وجہ سے جتنی اپوزیشن کی پارٹیز ہیں، پی ڈی ایم کا آئیڈیا بھی آپ وہ ایک جگہ پہ اکٹھی ہوئیں، اور اس کے بعد جب عوام کو اس موجودہ سیٹ اپ سے گلو خلاصی دلانے کے لیے جب کوئی سوچ بچار کی گئی تھی، چند دوستوں کا خیال یہ تھا کہ ان میں سے اکا دکا دوست ایسے تھے جو کہ کہیں پہ پارلیمان میں نظر نہیں آتے تھے، یا جو بھی وجہ تھی، لوگ کہتے تھے کہ ریزائن دیں، ریزائن کے بعد دوبارہ جو ہے الیکشن ہونے چاہیے، الیکشن ہونے چاہیے تاکہ یہ حکومت سے نجات ہو۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو بھی فیصلہ کرتی ہے وہ اپنی سی کی مشاورت سے فیصلہ کرتی ہے، اور وقت یہ ثابت کر رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے باقی وقت کے ساتھ ساتھ لوگ اس کو مانتے ہیں۔ لیکن یہ فیصلہ اچانک ہوا ہے۔ لیکن میں گزارش سن لیں، اس وقت بھی یاد ہوگا کہ ہم نے یہی کہا تھا، پاکستان ہمارا اختلاف کی وجہ یہ تھی کہ ہم کہتے تھے بجائے ریزائن دینے کے علاوہ ہمیں احتجاج کرنا چاہیے، ہمیں لانگ مارچ کرنا چاہیے، اور عوام کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے۔ ہمارا اس وقت بھی موقف یہ تھا، آج بھی ہمارا موقف یہ ہے۔ اور اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی، آپ کو معلوم ہے کہ کہیں آپ نے ڈویژن لیول پہ، آپ نے صوبائی لیولز پہ احتجاج مہنگائی کے خلاف جو ملک کی صورتحال چل رہی ہے، ہم اپنے تئیں ایک ایفرٹس جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اور یہ نہیں ہے، پی ڈی ایم بھی جو ہے اپنے لحاظ سے، پی ڈی ایم جو ہے اپنے دوستوں کی مشاورت کے ساتھ جو ہے وہ بھی کام کر رہے ہیں۔ ابھی بھی دیکھ لیں، پی ڈی ایم نے بھی لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے۔ تو میں کہتا ہوں موقف جو ہے تمام اپوزیشن پارٹیز کا ایک ہی ہے، اور لیکن وہ اپنے لیول پہ، چونکہ کوئی آگے اچھا یہ کہ اس لیے تو نہیں ہے کہ پنجاب میں چونکہ آگے مارچ اپریل میں لوکل گورنمنٹ الیکشن آنے جا رہے ہیں اور آپ پنجاب میں ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، اس لیے تو نہیں آپ؟ دیکھیں بات یہ، ہم نے یہ نہیں کہا، ہم نے تو یہ کہا کہ ہم سندھ سے قائد اعظم کے مزار سے مارچ اسٹارٹ کریں گے۔ تو میں یہ سمجھتا، ہم تو پورے پاکستان کی بات کرتے ہیں، واحد پاکستان پیپلز پارٹی ہے کہ جس نے کبھی صوبائی سیاست جو کبھی کی نہیں ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقت اور حالات آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان پیپل پارٹی کا جو موقف تھا وہ صحیح تھا، اور حکومت اس وقت گھبرائی ہوئی۔ آپ نے کبھی یہ غور کی ہے، یاور صاحب جو ہیں، بخاری صاحب بڑے شریف النفس آدمی ہیں، اور انہوں نے جو حقیقت والی باتیں وہ مانی ہیں، میں تو ان سے امپریس بھی، یہ بھی ظرف کم لوگوں میں ہوتا ہے کہ میں حقیقت والی بات ہے کہ بخاری صاحب، چونکہ بخاری صاحب ہیں، تو بخاری صاحب نے اپنی ایک بات تسلیم کر کے ہمارے دلوں میں ایک اپنی عزت بنائی، اور یہ بھی یقینی طور پہ وہ اس بات پہ بھی یقیناً اپنی رائے دیں گے کہ اس وقت ان کے پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا کہ آنے والے 3 ماہ اہم ہیں، وہ بھی اس بات کو بھانپ چکے ہیں کہ افریدی صاحب یہ بھی بھانپ چکے ہیں۔ 3 ماہ اہم ہے، وہ خطرہ پیپلز پارٹی ہے یا وہ خطرہ پی ڈی ایم ہے؟ اس وقت نہ پیپلز پارٹی خطرہ ہے، نہ دونوں ہی نہیں ہے، پی ڈی ایم بھی خطرہ نہیں ہے۔ اس وقت پی ٹی ایم، خان صاحب اپنے لیے خود خطرہ ہے اور اس قوم کے لیے خطرہ ہے۔ ایک تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جتنا سچ انہوں نے بولا ہے، اتنا سچ اگر عمران خان صاحب بول دینے پاکستان ٹھیک ہو جائے گا۔ یقین مانے جتنا منسٹر صاحب نے کہہ دیا ہے ٹی وی پہ، یہ بھی بڑی بات، اتنا ہی اگر کہہ دے تو اس ملک کی ڈائریکشن جو ہے بہتری کی طرف چل پڑے گی۔ اس وقت
وہ یہ گورنمنٹ اپنے وزن سے خود ہی گر رہی ہے. کولیشن پارٹنرز ہیں وہ عوام کو فیس نہیں کر سکتے ہیں, جو حالات ہیں وہ فیس نہیں ہو رہے ہیں, جو سسٹم ہے وہ نہیں چل رہا. یہ گورنمنٹ کو نہ ان کے جو تاریخ انہوں نے دی ہوئی ہے پیپلز پارٹی نے, اس سے پہلے گورنمنٹ ویسی ہی ختم ہو جائے گی 27 فروری سے پہلے. جی کیونکہ اس کا آج 8 جنوری آپ کیسے ڈیڑھ مہینے میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ان کی کولیشن پارٹنر ان میں اور کیپیسٹی نہیں ہے اس وزن کو اٹھانے کی. اچھا, اتحادیوں میں اور ان میں کوئی کیپیسٹی نہیں کہ وہ اس تکلیف کو, اس مہنگائی کو, اس گیس کو, اس بجلی کو, اس ٹیکسیشن کو, میں اب تک تو ان کے ناتما کندھوں نے اٹھائے ہوئے ہیں. وہ تو اٹھایا تھا لیکن ابھی وہ کندھے تھک چکے ہیں, وہ ٹوٹ چکے ہیں, وہ ریزہ ہو چکے ہیں. وہ اپنے عوام کو اپنے گھروں میں اپنا آپ اور گزار نہیں سکتے. تو اس لیے یہ تاریخ جو بلاول صاحب نے دی ہے بڑی سوچ سے دی ہے کہ اس کی نوبت نہیں آئے گی اور یہ چلے جائیں گے. وہ کہتے ہیں لانگ مارچ نہیں ہوگا, وہ یہ نہیں ہوں گے کیونکہ یہ ہم اس لیے نہیں چاہتے. اور اگر یہ 27 فروری کے بعد بھی رہے اور 23 مارچ کے بعد بھی رہے, میں آپ کو ایک بات بولوں, یقین مانیں جو باتیں عمران خان صاحب نے کنٹینر پہ کی تھی 90 دن والے, وہ عمران خان جو کنٹینر پہ تھے, اگر وہ اس وقت نہیں, اگر وہ اس وقت بڑا خطرناک عمران خان خیر ہے نا, اگر وہ پرائم منسٹر ہوتے اور آج والے کنٹینر پہ ہوتے, یقین مانے کہ میں خود سیاست بھی نہ کرتا, کیونکہ پاکستان 90 دن میں بدل چکا ہوتا, ترقی کرتی, لوگوں کا $1,000 تک تنخواہ ہوتی, بجلی سستی ہوتی, گیس سستی ہوتی, پیٹرول جو ہے 40 روپے. اگر یہ والا پاکستان جو عمران خان صاحب کنٹینر, یقین مانے میں ساری زندگی پہ تک سیاست کرتا نہیں. کیوں ہم کہتے ہیں عمران خان کو 25 سال اقتدار ملنا چاہیے تھا, اور کیوں اس کے پیچھے ہم بات کرتے ہیں. جی بخاری صاحب, اب یہ ہے تو ویسے آپ کی خیر خواہی دونوں, اب یہ آپ کے ہمدرد بن کے بات کر رہے ہیں خان صاحب. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ٹیررزم کے اوپر جتنی بات کی ہے خان صاحب نے کی کہ $80 ارب کا پوٹینشل ہے. دیکھیں, اس ملک کی ایکسپورٹس انشاءاللہ تعالی اس سال کے آخر تک, فائنینشیل ایئر کے آخر تک $30 ارب کو کراس کریں گی. ہماری فورن ریمیٹنسز جو ہے $30 ارب کو کراس کر چکی ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے یہ چیزیں کب آپ نے دیکھی. اتنے مشکل معاشی حالات میں دنیا کے جتنے بھی ہیں جہاں پر ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا گیپ ہے, ساری مصیبتیں ہیں. آپ نے ایک بات کی تھی کہ بھائی آئندہ سردیوں میں کیا ہوگا. آئندہ سردیوں میں بہت بہتر انتظامات ہوں گے. یہ جو ہمارے بچے فوت ہوئے ہیں ان حالات میں, تو اس نے ہمیں بھی بہت زیادہ سبق سکھایا ہے کہ آئندہ جو انتظامیہ وہاں پہ ہے اس کو پرو ایکٹیو ہونا چاہیے. اور ہر کسی کو, ہر اے سی کو اس کے بعد انسٹرکشنز جائیں گے, بھائی تم لوگوں نے خود دیکھنا ہے اور تم لوگوں نے فور وارن کرنا ہے. ہر کوئی موسم کے حالات کو اور غور سے دیکھے گا. دیکھیں, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو قیامت تک, مرنے تک آپ کو کئی دفعہ آپ کے دلوں کو ہلا کے رکھتی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اگر ایسے ہوتا ہے تو یہ ہوتا ہے ایسے. جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کے جو کنٹینر پہ تھے, اور جو آج عمران خان صاحب ہیں, وہ میرے بھائیوں کی حکومتوں کی خمیازے بھگت رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ وہ ان بھائیوں کی شفقت کی وجہ سے جب اور میرے بھائیوں کی حکومتیں جب تھی تو تب $4.5 ارب سے کم قرضے واپس کیا جاتے تھے. ان لوگوں نے جتنے قرضے لیے ان کی میچورٹی ہو گئی. آج ہم $10 ارب کے قرضے واپس کر رہے ہیں. ہم نے $32 ارب کے قرضے واپس کر چکے ہیں, 32 یا 34 ارب کے. ہم لوگوں نے چاہے آپ کی گندم ہے, چاہے آپ کا گنا ہے, چاہے آپ کی چاول ہے, چاہے آپ کی مکئی ہے, ریکارڈ ہارویسٹ پنجاب میں ہوا ہے. دیکھیں, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہو رہی ہیں, لیکن بہت زیادہ ہونے کی ضرورت ہے. خان صاحب نے جتنی باتیں کنٹینر پہ کی تھی, میں بالکل مانتا ہوں کہ اس کے اندر ہم وہ اچیو نہیں کر سکے, لیکن ہم لوگ اپنے ریفارمز کے تھرو, اور انشاءاللہ تعالی جو ہم لوگ جس طریقے سے ایگریکلچر کے اوپر ہم نے زور دیا ہوا ہے, اس کے تھرو ہم لوگ وہ سیلف سفیشنسی کی طرف ہم انشاءاللہ تعالی جانا شروع ہو گئے. تو یہ 27 فروری کا کیا کریں گے بخاری صاحب؟ سر جی, کچھ بھی نہیں ہونا. میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں کہ جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, پیپلز پارٹی جو تاثر دے رہی ہے کہ زرداری صاحب کوئی سیاسی ہوئے, بالکل ایسی بات کوئی بھی نہیں ہے. وہ جتنا پیسہ پھینکتے ہیں, obviously کمایا تو پھینکیں گے بھی, تو وہ پیسہ جتنا پھینکتے ہیں, جس طریقے سے پھینکتے ہیں, ان کو جس طریقے سے گائیڈنس ہوتی ہے, جیسے پازیٹیو نوٹ پہ بات کریں نا پیسہ پھینکنے میں, تو میں پازیٹیو نوٹ پہ بات کر رہا ہوں کہ وہ اتنی بات کوئی بھی نہیں ہے. جہاں تک بات ہے نون لیگ کی, دیکھیں وہ ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن ہم لوگوں کو کرنا کیا ہے. دیکھ ابھی ہم 3 خدا کا شکر ہے ایسے لوگ بیٹھے میں کہ جو اتفاق بھی کر رہے ہیں, اختلاف بھی رکھ رہے ہیں, لیکن اپنی آوازوں کو دھیمے رکھ کے ہم بات کر رہے ہیں. دنیا کو ہم, جیسے فریدی صاحب نے بات کی, کہ ہم اپنے بچوں کو کیا سبق دیں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.